إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ہر طرح کی تعریف اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا جو سارے جہان کا اکیلا خالق ہے مالک ہے حاکم ہے رازق ہے درود و سلام نازل ہوں اللہ کے تمام نبیوں پر خصوصاً آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر محترم حاضرین وہ حکام جن سے بچنا ضروری ہے اس تعلق سے اب تک 9 خطبے ہو چکے ہیں اور 26 باتیں ایسی بتائی جا چکی ہیں جن سے بچنا ضروری ہے اس سلسلے کا یہ 27 خطبہ اس سلسلے کا یہ 10 خطبہ ہے اور 27 بات جس سے ہم کو بچنا ضروری ہے بخیلی ہے بخیلی یہ اللہ کو پسند نہیں ہے بخیلی اللہ کے رسول کو بھی پسند نہیں ہے بخیلی کا ضد ہے سخاوت اور فیاضی قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بار بار سخاوت اور فیاضی کا حکم دیا ہے اللہ کے راستے میں خرچ کرو اللہ کے بندوں پر خرچ کرو اللہ تبارک و تعالیٰ کے بہت سارے بندے مجبور لاچار ہیں ان کو دو رشتہ داروں کو دو قرابت داروں کو دو اپنے اوپر خرچ کرو بار بار اللہ تعالیٰ نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بار بار یہ بات کہی ہے تو سخاوت اور فیاضی اللہ کو پسند ہے بخیلی کنجوسی یہ اللہ کو پسند نہیں ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں سورت نمبر 4 اور آیت نمبر 37 میں فرمایا الذین یبخلون ویأمرون الناس بالبخل جو لوگ بخیلی کرتے ہیں اور لوگوں کو بھی بخیلی کا حکم دیتے ہیں ویکتمون ما آتاہم اللہ من فضلہ اللہ تعالیٰ نے انہیں جو مال دیا ہے اس مال کو وہ چھپاتے ہیں وَعَاتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ عَذَابًا مُحِينًا
ہم نے کافروں کے لیے رسوا کن عذاب تیار کر رکھا ہے۔ معلوم یہ ہوا کہ ایک مومن کی شان ہے کہ اللہ نے جو مال دیا ہے اسے اللہ کے حکم کے مطابق اس کے راستے میں خرچ کیا جائے، اور کافر کا حال یہ ہے کہ وہ اپنے مال کو چھپا کر رکھتا ہے، اپنے مال کو خرچ نہیں کرتا ہے، کسی کو دیتا نہیں ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو بخیلی کرتے ہیں، خود بھی بخیلی کرتے ہیں، لوگوں کو بھی بخیلی کرنے کا حکم دیتے ہیں، اللہ نے جو مال دیا ہے اس مال کو چھپا کر رکھتے ہیں، کسی کو معلوم نہ ہونے پائے، کسی کو خرچہ نہ دیں، کسی کی ضرورت نہ پوری کریں۔ اللہ نے فرمایا ایسے کافروں کے لیے ہم نے رسوا کن عذاب تیار کر رکھا ہے۔ اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے سورت نمبر 9 اور آیت نمبر 76 میں فرمایا فلما آتاہم من فضلہ بخلوا بہ، ہم نے جب ان کو اپنا مال دیا، ہم نے جب ان کو دولت دی تو ان لوگوں نے اس سے بخیلی کی، یعنی اللہ کا مال پایا تو لیکن خرچہ نہیں کیا۔ وَتَوَلَّوْا وَهُمْ مُعْرِضُونَ، اور ان لوگوں نے پیٹ پھیرا اور وہ اعراض کرنے والے ہو گئے۔ ایک انسان پہلے خوب تمنا کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے مال دیا تو میں اللہ کے راستے میں خرچ کروں گا، اللہ کے بندوں کو دوں گا، مدد کروں گا، مساجد میں دوں گا، مدارس میں دوں گا، غریبوں کی، فقیروں کی، یتیموں کی، محتاجوں کی، بیواؤں کی، مسکینوں کی مدد کروں گا۔ لیکن جب اللہ تعالیٰ دیتا ہے تو وہ بخیلی کرنے لگتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے یہاں وہی منظر پیش کیا، فلما آتاہم من فضلہ، جب ہم نے ان کو مال دیا، بخیلو بھی ہی، تو اس نے اس میں بخیلی کی، وَتَوَلَّوْا وَهُمْ مُعْرِضُونَ، اور ان لوگوں نے اعراض کیا اور وہ پیٹ پھیرنے والے ہو گئے۔ اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورت نمبر 47 اور آیت نمبر 37 میں فرمایا ہا انتم ہاؤلائی تدعونا لتنفقوا فی سبیل اللہ، اے لوگو خبردار ہو جاؤ، اے لوگو سنو، تدعونا لتنفقوا فی سبیل اللہ، تم کو بلایا جاتا ہے کہ اللہ کے راستے میں خرچ کرو، اعلان کیا جاتا ہے اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کا، فَمِنْكُمْ مَنْ يَبْخَلُ، تو تم میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جو بخیلی کرتے ہیں، وَمَنْ يَبْخَلْ فَإِنَّمَا يَبْخِلُ عَنْ نَفْسِهِ، اگر کوئی بخیلی کرتا ہے تو وہ اپنے لیے کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا کوئی نقصان نہیں ہوگا۔ واللہ الغنی، اللہ بے نیاز ہے، وانتم الفقراء، اور تم سب فقیر ہو، اللہ بے نیاز ہے، تم سب فقیر ہو، یعنی جو مال ہم دیں گے اس میں ہمارا اپنا خود کا فائدہ ہوگا، اللہ کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا خزانہ بھرا ہوا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث مجھے یاد آ رہی ہے، آپ نے فرمایا کہ پوری دنیا کے لوگ، پوری دنیا کے لوگ بیک وقت ایک میدان میں اکٹھا ہو جائیں، اور ہر آدمی اپنی اپنی خواہش کے مطابق اللہ سے سوال کر لے، اور اللہ تعالیٰ ہر آدمی کی خواہش کے مطابق اس کو دے دے، تو اللہ کے خزانے میں رتی برابر بھی کمی نہیں ہوگی۔ دنیا کے سارے لوگ اللہ سے سوال کر لیں، جو چاہیں مانگ لیں، اللہ تعالیٰ سب کو ان کے سوال کے مطابق دے بھی دے، اللہ کے خزانے میں رتی برابر بھی کمی نہیں ہوگی۔ اللہ نے فرمایا واللہ الغنی وانتم الفقراء، اللہ غنی ہے، بے نیاز ہے، تم سب فقیر ہو، تم اللہ کے محتاج ہو، آج جو کچھ بھی تمہارے پاس ہے اللہ نے دیا ہے، اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرو۔ ہا انتم ہاؤلائی تدعونا لتنفقوا فی سبیل اللہ، سنو، تم کو بلایا جاتا ہے تاکہ تم اللہ کے راستے میں خرچ کرو، فمنکم من یبخل، تم میں سے کچھ لوگ ہیں جو بخیلی کرتے ہیں، ومن یبخل فانما یبخل عن نفسہ، تو جو شخص بھی بخیلی کرتا ہے وہ اپنے نفس کے لیے کرتا ہے، اللہ کا کوئی نقصان نہیں ہوگا۔ واللہ الغنی وانتم الفقراء، اللہ بے نیاز ہے، تم فقیر ہو، وان تتولوا، اگر تم اعراض کرتے رہو گے، اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرو گے، اللہ کے حکم سے اللہ کے حکم سے روگردانی کرو گے، یستبدل قوما غیرکم،
تو اللہ تعالیٰ تمہارے علاوہ دوسری قوم کو لائے گا، تم کو ختم کر دے گا، تم کو مٹا دے گا، دوسری قوم کو لائے گا۔ ثم لا یکون امثالکم، وہ تمہاری طرح نہیں ہوں گے، وہ اللہ کے راستے میں خرچ کریں گے۔ میرے بھائیو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے لوگوں کو مختلف قسم کی نعمتیں دی ہیں، کسی کو اللہ تعالیٰ نے علم دیا ہے، اگر وہ علم میں بخیلی کرتا ہے تو یہ اللہ کو پسند نہیں ہے، اس کو چاہیے کہ اللہ نے جو علم دیا ہے اسے لوگوں کے سامنے بیان کرے، رات دن اس کو سنائے بتائے تاکہ لوگ ہدایت کی طرف آئیں۔ اسی طریقے سے کچھ لوگ ایسے ہیں جن کو اللہ نے مال دیا، ان کو بھی چاہیے کہ اپنا مال اللہ کے راستے میں لٹائیں تاکہ دین کی تبلیغ ہو، تاکہ اسلام کی تبلیغ ہو، لوگ صحیح بات سمجھ سکیں۔ اب علماء اپنے علم کا پرچار کر رہے ہیں، دین کی خدمت کر رہے ہیں، اور مالدار اپنے مال کو خرچ نہیں کر رہے ہیں، تو یہ ناانصافی ہے۔ دونوں کو اپنا اپنا مال خرچ کرنا چاہیے، عالم کو اپنا علم خرچ کرنا چاہیے، مالدار کو اپنا مال خرچ کرنا چاہیے۔ ہر کوئی چاہتا ہے کہ عالم کے علم سے فائدہ اٹھائیں، اسی طرح ہر کوئی یہ بھی چاہتا ہے کہ لوگوں کے مال سے بھی اس کو فائدہ ہو۔ تو بخیلی کرنا یہ اللہ کو پسند نہیں ہے۔ یہ تین آیتیں میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہیں، اس کے علاوہ بھی بہت ساری آیتیں ہیں جو پیش کی جا سکتی ہیں۔ میرے بھائیوں، ان آیتوں سے پتہ چلا کہ بخیلی نہیں کرنا چاہیے، اللہ تعالیٰ نے جو مال دیا ہے وہ مال اللہ کے راستے میں خرچ کرنا چاہیے۔ اللہ کے بہت سارے غریب بندے ہیں، مسکین ہیں، یتیم ہیں، بیوہ ہیں، مجبور ہیں، مریض ہیں، بیمار ہیں، ان کو دینا چاہیے، ان کی مدد کرنا چاہیے۔ خود اپنے رشتہ داروں میں کتنے لوگ ہیں، ان کو دینا چاہیے۔ بخیلی کسے کہتے ہیں؟ آدمی کو اپنی ضرورت بھی پوری نہ کرنا۔ اللہ نے ہمیں دیا ہے، مسجد کی جھولی ہمارے سامنے ہے، لیکن بخیلی یہ ہے کہ اس میں سے ہم کچھ نکال کر کے مسجد کی جھولی میں نہیں ڈالنا چاہتے، یہ بخیلی ہے۔ جو کچھ بھی ہمارے پاس ہے کس نے دیا ہے؟ اللہ نے دیا ہے۔ بنیادی ضرورتوں کو بھی پوری نہ کرنا، بیوی بچوں کے اخراجات کو مکمل طور پر نہ دینا، یہ سب بخیلی ہے، اللہ بخیلی کو پسند نہیں کرتا۔ صحیح بخاری صحیح مسلم کی حدیث ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے قریب علم اٹھ جائے گا، قیامت کے قریب علم اٹھا لیا جائے گا، جہالت عام ہو جائے گی، فتنے ظاہر ہوں گے، دلوں میں بخل ڈال دیا جائے گا۔ قیامت کے قریب دلوں میں بخل ڈال دیا جائے گا، اور حرج زیادہ ہو جائے گا۔ حرج کے معنی قتل، قتل خونریزی زیادہ ہو جائے گی۔ اب ہم دیکھیں کہ کس قدر قتل اور خونریزی بڑھتی جا رہی ہے، ہم دیکھیں کہ کس قدر لوگوں میں بخیلی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شح سے منع کیا۔ شح، شح کسے کہتے ہیں؟ مال سے بہت زیادہ محبت کرنا، یہاں تک کہ مال کو حاصل کرنے کے لیے جائز اور ناجائز راستوں کا خیال نہ کرنا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، لوگوں پہ ایسا زمانہ آئے گا، لوگ چاہیں گے کہ ان کے پاس مال آئے، لیکن یہ خیال نہیں کریں گے کہ آنے کا راستہ کون سا ہے۔ قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ محشر کے میدان میں پانچ سوالات کریں گے، اور وہ پانچ سوالات کا جواب ہر انسان کو دینا ہوگا، جس میں سے دو سوال صرف مال کے متعلق ہوں گے، دو سوال صرف مال کے متعلق ہوں گے۔ تیرے پاس جو مال آیا وہ کس راستے سے آیا تھا؟ حلال راستے سے آیا یا حرام راستے سے؟ تو ہمارے پاس جو مال آ رہا ہے، ہم دیکھیں کہ ہمارے پاس جو مال آ رہا ہے اس کا راستہ صحیح ہے یا غلط۔ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ کسی کا حق ہمارے پاس آ رہا ہے اور ہم اپنا مال سمجھ کر کے اپنے جیب میں رکھ رہے ہیں؟ کہیں ایسا تو نہیں ہے مال آنے کا راستہ حرام ذریعہ ہے اور اس کو ہم اپنا سمجھ کر اپنے جیب میں رکھ رہے ہیں؟ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ دوسروں کا حق ہمارے پاس آ گیا اور ہم اس کو اپنا سمجھ کے رکھ لے رہے ہیں؟ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ہمیں ایک ایک پیسے کا حساب دینا ہوگا قیامت کے دن محشر کے میدان میں۔ دوسرا سوال وہ بھی مال کے متعلق ہی ہوگا، دو سوالات مال کے متعلق ہوں گے، آنے کا حساب دینا، پھر جانے کا حساب دینا، گیا کہاں،
آج بہت سارے لوگ ان کو بتایا جاتا ہے بھئی اللہ کے راستے میں مال خرچ کرو، فضول خرچی نہ کرو، تو کہتے ہیں کہ بھئی مال ہمارا ہے، ہم جہاں چاہیں خرچ کریں۔ نہیں، مال آپ کا نہیں ہے، مال اللہ کی امانت ہے آپ کے پاس۔ یہ بات غور سے سن لیں، ہمارا مال جو ہے یہ اللہ کی امانت ہے ہمارے پاس، اللہ تعالیٰ نے مال دیا ہے تو مال خرچ کرنے کا طریقہ بھی بتایا ہے۔ مال جو ہمارے پاس ہے اس میں سے دو طرح سے ہم کو خرچ کرنا ہے، ایک تو وہ جو 2.5% زکات فرض ہے، ہم کو ہر حال میں دینا ہی دینا ہے۔ اگر کوئی 2.5% زکات سالانہ نہیں نکالتا ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس کا مال جس کا اس نے زکات نہیں نکالا ہے قیامت کے دن ایک ازدہا کی شکل بن جائے گا، اور اس کے آنکھ کے پاس دو سیاہ نقطے ہوں گے، کسی بھی سانپ کے اوپر اس کے آنکھ کے پاس دو سیاہ نقطے ہونا یہ اس بات کی دلیل ہے کہ وہ سانپ بہت زہریلا ہے، وہ جس کو ڈس لے وہ بچنے والا نہیں ہے۔ تو جو لوگ زکوٰۃ نہیں نکالتے ہیں اپنے مال کا، ان کا مال قیامت کے دن زہریلا سانپ بن جائے گا، اور اس کے آنکھ کے پاس دو سیاہ نقطے ہوں گے، یعنی انتہائی زہریلا ہوگا، اور وہ آدمی جس کے پاس وہ مال تھا اس کے گلے میں وہ لپٹ جائے گا، اس کے گلے کا توق بن جائے گا، اس کے جبڑے کو چیرے گا اور کہے گا انا کنزکا انا مالکا، میں تیرا خزانہ ہوں، میں تیرا مال ہوں، جسے تو سمیٹ سمیٹ کر رکھتا تھا، زکوٰۃ نہیں نکالتا تھا۔ 2.5% زکوٰۃ نکالنا فرض ہے، جس طریقے سے نماز فرض ہے۔ جو مالدار لوگ زکوٰۃ نہیں نکالتے ہیں ان کا انجام اس حدیث میں بیان کیا گیا۔ تو ایک تو خرچہ وہ ہے، ہمیں بخیلی نہیں کرنا ہے، 2.5% زکوٰۃ سالانہ نکالنا ہے۔ دوسرا اس کے علاوہ فرض نہیں ہے، لیکن پھر بھی کچھ غریب، محتاج، یتیم، بیوہ، ضرورت مند لوگ آپ کے پاس آتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے آپ کو مال دیا ہے، ان کی مدد کریں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کئی مقامات پر یہ بات بتائی ہے کہ ہم نے جو آپ کو مال دیا ہے وہ صرف آپ کا نہیں ہے، اس میں بہت سارے لوگوں کے حقوق ہیں، آپ کے رشتہ داروں کے حقوق ہیں، غربا اور مساکین کے حقوق ہیں، مسافروں کے حقوق ہیں، اسی طریقے سے دین میں خرچ کیا جائے گا۔ ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارا مال ہے، لیکن یہ حقوق ہم لوگوں کو ادا نہیں کریں گے تو قیامت کے دن اللہ کے عذاب سے نہیں بچ سکیں گے۔ ہمیں چاہیے کہ ہمیں اللہ نے مال دیا ہے، ہم کسی عالم کے پاس بیٹھ کر کے پوچھیں کہ ہمارے پاس کس کا حق ہے۔ کبھی آپ نے پوچھا؟ کبھی آپ نے جاننے کی کوشش کی؟ حلال یا حرام آپ کے پاس آیا، آپ نے سمیٹ کر رکھ لیا اور سمجھتے ہیں یہ مال ہمارا ہے، ہمارے محنت کی کمائی ہے، لوگوں کے حقوق ادا نہیں کیے۔ ایسے لوگوں کو بخیل کہا جاتا ہے۔ بعض لوگ ہیں اپنی بیویوں کے حقوق بھی نہیں ادا کرتے ہیں، اپنے بچوں کے حقوق بھی نہیں ادا کرتے ہیں، اور بخیلی اور کنجوسی کے معاملے میں بہت آگے بڑھے ہوئے ہیں۔ میرے بھائیوں، بخیلی اور کنجوسی کے متعلق یہ حدیث کافی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جہاں بہت ساری چیزوں سے اللہ کی پناہ مانگتے تھے، وہاں آپ بخیلی سے بھی اللہ کی پناہ مانگتے تھے۔ صحیح مسلم کی حدیث ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے کہتے، اللہم انی اعوذ بکا من البخل، اے اللہ میں بخیلی سے تیری پناہ چاہتا ہوں۔ بخیلی یا اللہ کو پسند نہیں ہے، بخیلی یا اللہ کے نبی کو پسند نہیں ہے۔ بخیلی کے تعلق سے آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتا ہے کہ اللہ نے جو نعمت دی ہے اس کا اظہار ہو۔ اللہ نے فرمایا وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، اللہ نے جو نعمتیں تم کو دی ہیں اس کا اظہار کیجئے۔ اللہ نے دیا ہے اچھے کپڑے پہنیں، اللہ نے دیا ہے اچھی سوسائٹی میں رہیں، اللہ نے دیا ہے اللہ کے بندوں کی مدد کریں، اللہ نے دیا ہے اللہ کے جو مخصوص بندے ہیں جن کو ضرورت ہے ان کے اوپر مدد کریں، اس کا اظہار ہونا چاہیے۔
بہت سارے لوگ نہ اپنے اوپر خرچ کرتے ہیں، نہ بیوی بچوں کے اوپر خرچ کرتے ہیں، نہ اللہ کے راستے میں خرچ کر، اللہ کے نبی بخیلی سے پناہ مانگتے تھے۔ دو واقعہ میں بیان کرتا ہوں، اس کے بعد اپنی بات آگے بڑھاتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں سورۃ القلم، نون والقلم وما یسطرون، اس کو پڑھیے۔ اللہ تعالیٰ نے ایک واقعہ بیان کیا ہے۔ پہلے زمانے میں ایک آدمی تھا، اس کے پاس ایک بہت بڑا باغ تھا۔ جب وہ باغ کا پھل اتارتا تھا تو باغ کا پھل اتارنے کے بعد وہ غربا میں، مساکین میں، محتاجوں میں، ضرورت مندوں میں خوب تقسیم کرتا تھا، اور اس کے بعد ایک حصہ وہ اپنے خرچے کے لیے رکھ لیتا تھا، اور ایک حصے کا جو حصہ ہوتا تھا اسی باغ میں، سینچائی میں، اس کی دیکھ ریکھ میں خرچ کر دیتا تھا۔ بڑا اچھا تھا، بڑا نیک تھا، ہر سال باغ میں خوب پھل آتا تھا۔ قرآن مجید میں یہ واقعہ اللہ نے بیان، سورۃ القلم میں۔ باپ مر گیا، بوڑھا مر گیا، بیٹے تھے، بیٹے جوان ہوئے، کہا ہمارا باپ بڑا بیوقوف تھا، اتنا سارا مال غریبوں کو بانٹ دیتا تھا، وہ سخی تھا، فیاض تھا، یہ لوگ کیا ہوئے؟ بخیل ہوئے، یہ لوگ کیا ہوئے؟ کنجوس ہوئے۔ انجام کیا ہوا؟ ان لوگوں نے کہا، پہلی نیت، نیت کا اثر کتنا ہوتا ہے انسان پر آپ کو معلوم ہے، یہ جو ہمارے ذہن میں، دماغ میں فطور بھرا ہوا ہے نا، اس کا انجام بہت برا ہے۔ صرف نیت خراب ہوئی تھی، ان لوگوں نے کہا ہمارا باپ بیوقوف تھا، غریبوں کو بانٹ دیتا تھا، ہم کسی کو نہیں دیں گے۔ اور صرف اتنا ہی نہیں، ان لوگوں نے ارادہ کیا کہ ہم دن میں باغ کا پھل نہیں اتاریں گے۔ کیوں؟ اس لیے کہ دن میں اگر اتاریں گے تو کوئی نہ کوئی آ جائے گا، دینا پڑے گا۔ بخیلی کی یہ حالت۔ اور آگے بڑھیے، اتنا ہی نہیں، رات کے اندھیرے میں اتاریں گے، اور اس سے بھی بڑھ کر ان لوگوں نے فیصلہ کیا کہ جوتے پہن کر نہیں جائیں گے۔ اللہ اکبر، کیسے لوگ ہیں دنیا میں، جوتے پہن کر جائیں گے تو ہو سکتا ہے کھٹ پٹ کی آواز ہو اور لوگ بیدار ہو جائیں اور ہمارے پیچھے آ جائیں تو کچھ دینا پڑے۔ کیسی نیت خراب ہوئی، جوتے بھی نہیں پہنے، رات کے اندھیرے میں سارے بھائی پہنچ گئے باغ میں پھل اتارنے کے لیے، لیکن اللہ کے فیصلے کو کون ٹال سکتا ہے؟ جب اپنے باغ کے سرحد پر پہنچے تو دیکھا کہ پورا باغ جل کر خاک ہو گیا۔ پڑھو قرآن مجید، نیتوں میں اخلاص پیدا کرو، صحیح نیتوں کے ساتھ زندگی گزارنے کی کوشش کرو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہارے مال میں جو برکت ہوتی ہے، تمہاری روزیوں میں جو اضافہ ہوتا ہے، غریبوں کی دعاؤں سے ہوتا ہے، بزرگوں کی دعاؤں سے ہوتا ہے۔ غریبوں کی مدد کریں گے، اس کا پیٹ بھرے گا، وہ آپ کے لیے دعا کرے گا۔ بزرگوں کی مدد کریں گے، ان کے کانپتے ہوئے ہاتھ اٹھائیں گے، اللہ مدد کرے گا۔ ہمارے نبی نے فرمایا، تمہارے مال میں جو اضافہ ہو رہا ہے، غریبوں کی دعاؤں سے، بزرگوں کی دعاؤں سے ہو رہا ہے۔ ان لوگوں کی نیت خراب ہوئی، بخیلی کی انتہا کو پہنچے، اللہ نے پورا باغ جلا کر خاک کر دیا۔ جب وہاں پہنچے تو ہاتھ ملنے لگے، ہماری نیتوں کا پھل ہم کو مل گیا۔ ایک واقعہ قرآن کا، حدیث کی بھی ایک حدیث کا بھی ایک واقعہ سنا دیتا ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، صحیح بخاری کی حدیث ہے، تین لوگ تھے ایک گاؤں میں، ایک گنجا تھا، ایک برس کی بیماری والا تھا، ایک اندھا تھا۔ وہاں سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کا امتحان لینا چاہا، ایک فرشتے کو انسان کی شکل میں بھیجا۔ وہ گنجے کے پاس گیا اور کہا، بھائی تم کو کیا چاہیے؟ کہا، میں چاہتا ہوں کہ میرے سر پہ بال آ جائیں۔ اس نے سر پہ ہاتھ پھیرا، برکت کی دعا کی، کہا اور کیا چاہیے؟ کہا اونٹ چاہیے، گھوڑا چاہیے، مختلف قسم کی اس کا سوال کیا۔ تو فرشتے نے اس کے اوپر ہاتھ پھیرا اور اس کو ایک جانور دیا، برکت کی دعا کی، آگے بڑھ گیا۔ برس کی بیماری والا، بعض روایتوں میں کوڑھ کی بیماری والا، اس کے پاس گیا، بھائی کہا تم کو کیا چاہیے؟ کہا یہ کوڑھ جو ہے، یہ برس کی بیماری ہے، لوگ نفرت کرتے ہیں، میں چاہتا ہوں ٹھیک ہو جائے۔ فرشتہ نے اس کے اوپر ہاتھ پھیرا، برکت کی دعا کی، ٹھیک ہو گیا، اور اس کے بعد اس کو ایک جانور دیا، گائے کی شکل میں، اونٹ کی شکل میں، برکت کی دعا کیا، آگے چلا گیا۔ اندھے کے پاس گیا، کہا بھائی تمہیں کیا چاہیے؟ کہا میں چاہتا ہوں کہ میں دنیا کو دیکھ سکوں۔ فرشتے نے اس کے آنکھ پر ہاتھ پھیرا، آنکھوں کی بینائی آ گئی۔ کہا تم کو کیا چاہیے؟ کہا ایک بکری چاہیے، ایک بکری دی، برکت کی دعا کی، آگے چلا گیا۔ کچھ دن گزر گئے، کچھ سال گزر گئے، اللہ نے بڑی برکت دی، اونٹ والے کے پاس اونٹ ہی اونٹ ہو گئے، گائے والے کے پاس گائے ہی گائے ہو گئی،
بکری والے کے پاس بکری ہی بکریاں ہوں گئی، پھر اللہ تعالی نے اسی فرشتے کو انسان کی شکل میں بھیجا۔ بخیلی کہاں آتی ہے دیکھو، تو وہ پہلے اس شخص کے پاس گیا جو کوڑھ کی بیماری والا تھا، جس کے لیے اس نے اونٹنی دی تھی اور برکت کی دعا کی تھی، کہا کہ بھائی میں مسافر آدمی ہوں، میں چاہتا ہوں مجھے ایک اونٹ دے دو تاکہ میں اپنے سفر کو پہنچ جاؤں۔ کہا نہیں نہیں میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے، اللہ نے اتنا دیا پھر بھی کیا کہتا ہے میرے پاس، یہ ہے بخیلی۔ فرشتہ کہتا ہے غالباً میں تمہیں جانتا ہوں، تمہارے اندر کوڑھ کی بیماری تھی، اللہ نے ٹھیک کیا، تمہارے مال میں برکت دیا۔ کہتا نہیں میرے خاندان میں نہیں تھی۔ آج بھی ایسے ہی لوگ ہیں، نہیں نہیں ہمارے باپ دادا سے ہمارا مال چلا رہا ہے۔ میرے بھائیو، فرشتہ نے کہا اگر تم جھوٹ بول رہے ہو تو اللہ تمہیں پہلے جیسا کر دے۔ اس کے سارے اونٹ مر گئے، پھر وہ کوڑھ کی بیماری میں آ گیا۔ میرے بھائیو، ان سے عبرت اور نصیحت حاصل کرو۔ دوسرے شخص کے پاس گیا جو گنجا تھا، جس کے سر پہ بال نہیں تھے، اور اس نے برکت کی دعا کی تھی، گائے دے کر کے برکت کی دعا کی تھی، بہت ساری گائے ہو گئی۔ کہا مجھے ایک سواری دے دو، مجھے منزل تک جانا ہے، میں ضرورت مند ہوں۔ کہا نہیں نہیں میرے پاس کوئی سواری نہیں ہے، دینے سے انکار کر دیا۔ دیکھو بخیلی۔ فرشتے نے کہا غالباً میں تمہیں پہچانتا ہوں، تمہارے سر پہ بال نہیں تھا، تم گنجے تھے، اللہ نے تمہارے اوپر احسان کیا، تمہیں مال دیا۔ کہتا نہیں نہیں میرے خاندان میں کوئی گنجا نہیں تھا۔ فرشتہ کہتا ہے اگر تم جھوٹ بول رہے ہو تو تمہیں اللہ پہلے جیسا کر دے۔ حدیث کے الفاظ ہیں، اس کی ساری گائیں مر گئی، پھر وہ گنجا ہو گیا۔ عبرت حاصل کرو میرے بھائیو، بخاری کی حدیث ہے۔ تیسرے شخص کے پاس گیا جو اندھا تھا، کہا میں بہت مجبور ہوں، پریشان آدمی ہوں، مسافر ہوں، تمہارے پاس آیا ہوں، ایک بکری دے دو تاکہ اس کے سہارے سے میں اپنے گھر پہنچ جاؤں۔ یہ اچھا تھا، نیک تھا۔ کہا یہ ساری بکریاں میری ہیں، آپ کو جتنا چاہیے لے لیجیے۔ اللہ اکبر، ایسے ہوتے ہیں نیک لوگ، یہ ساری بکریاں میری ہیں، میں اندھا تھا، نابینا تھا، اللہ نے احسان کیا، بکریاں دیں، بڑی برکت ہوئی، آپ جیسے میں بھی تھا، جتنی بکریاں چاہو لے لو۔ فرشتے نے کہا تم کامیاب ہو گئے، امتحان میں اللہ تمہیں اور برکت دے، مجھے تمہارے بکریوں کی ضرورت نہیں ہے، میں امتحان لینے کے لیے آیا تھا۔ برکت کی دعا کی اور زیادہ ترقی ہوئی۔ میرے بھائیو، غریبوں کو دینے سے مال کم نہیں ہوتا ہے، ضرورت مندوں کو، محتاجوں کو دینے سے مال کم نہیں ہوتا ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ مال میں اور اضافہ کرتا ہے۔ 28ویں چیز جس سے بچنا ضروری ہے، فضول خرچی۔ بخیلی کی بات سن لیے تو فضول خرچی بھی ہونا چاہیے۔ فضول خرچی کے متعلق اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورت نمبر 17 آیت نمبر 26 میں فرمایا وآتی ذی القربی حقہ، قریبی رشتہ داروں کو ان کا حق دو، والمسکین اور مسکینوں کو ان کا حق دو، وابن السبیل مسافروں کو ان کا حق دو، ولا تبذر تبذیرا، اور فضول خرچی نہ کرو۔ اللہ تعالیٰ نے کیا کہا، وآتی ذی القربی حقہ، اپنے رشتہ داروں کا حق ادا کرو۔ بھئی مال تو ہمارا ہے تو رشتہ داروں کا حق کہاں سے ادا کریں گے، ہے نا سوال، سمجھ میں آ رہا نہیں؟ سب لوگ کہتے ہیں مال ہمارا ہے، اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے رشتہ داروں کا حق ادا کرو۔ معلوم کیا ہوا، ہمارے پاس جو مال ہے اس میں ہمارے رشتہ داروں کا حق ہے۔ لوگ سمجھتے ہی نہیں ہیں، لوگ مانتے ہی نہیں ہیں، کہتے ہیں جو مال ہے صرف ہمارا ہے۔ اللہ نے فرمایا وآتی ذی القربی حقہ، اپنے قریبی لوگوں کو ان کا حق ادا کرو، والمسکین مسکینوں کا حق ادا کرو۔ معلوم یہ ہوا کہ ہمارے پاس جو مال ہے اس میں ہمارے رشتہ داروں کا حق ہے، ہمارے پاس جو مال ہے اس میں مسکینوں کا حق ہے، وابن السبیل مسافروں کا بھی حق ہے۔ دیتے ہیں، حق ادا کرتے ہیں، کسی کو 8 آنا 4 آنا دے کر کے، 1 روپیہ 2 روپیہ دے کر کے ہم سمجھتے ہیں کہ حق ادا ہو گیا۔ نہیں میرے بھائیو، قیامت کے دن حقوق کے متعلق سوال کیا جائے گا، رشتہ داروں میں جو غریب ہیں محتاج ہیں اپنی بساط اور طاقت کے مطابق ان کی مدد کریں۔ اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا
ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین وکان الشیطان لربه کفورا، سورت نمبر 17 آیت نمبر 27۔ فضول خرچی کرنے والے شیطان کے بھائی ہیں اور شیطان رب کا ناشکرا ہے، شیطان رب کا ناشکرا ہے۔ یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے تبذیر کا لفظ استعمال کیا۔ تبذیر کسے کہتے ہیں؟ ناجائز کاموں میں خرچ کرنا۔ مثال کے طور پر کوئی آدمی سگریٹ پیتا ہے تو فضول خرچی نہیں کرتا ہے، فضول خرچی تو ہے ہی، حرام چیز میں خرچ کر رہا ہے۔ ایک آدمی شراب پیتا ہے، فضول خرچی تو ہے ہی، حرام کام میں خرچ کر رہا ہے۔ ایک آدمی فلم دیکھتا ہے، فلم دیکھتا ہے، فضول خرچی تو کرتا ہی ہے لیکن پیسہ کہاں خرچ کر رہا ہے؟ حرام کام۔ اس کو تبذیر کہتے ہیں، حرام کاموں میں زیادہ خرچ کرنا۔ آج کتنے لوگ ہیں جو بیڑی، سگریٹ، تمباکو، فلم بینی، شراب، جوا، نشے کی چیزوں میں خرچ کرتے ہیں، فضول خرچی ہی نہیں کرتے ہیں بلکہ حرام کام میں خرچ کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگوں کو فرمایا ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین، فضول خرچی کرنے والے شیطان کے بھائی ہیں۔ کس کے بھائی ہیں؟ شیطان کے بھائی ہیں۔ وکان الشیطان لربہ کفورا، فضول خرچی کرنے والا شیطان کا بھائی ہے اور شیطان رب کا ناشکرا ہے۔ تو ہم کو تبذیر سے بچنا ہے، حرام کاموں سے، بیڑی، سگریٹ، شراب، جوا اور اس طرح کی بہت ساری نشیلی چیزیں جو حرام کاموں میں خرچ کرتے ہیں، اس سے بچنا، یہ تبذیر ہے۔ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کھانے پینے میں کوئی پابندی نہیں ہے، جتنا چاہو کھاؤ، جتنا چاہو پیو۔ نہیں، کھانے پینے میں بھی اعتدال ہونا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورت نمبر 7 آیت نمبر 31 میں فرمایا یا بنی آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد، اے بنی آدم تم مسجدوں میں جب حاضر ہو تو زینت کے ساتھ حاضر ہوا کرو، تمہارے کپڑے صاف ہونا چاہیے، تمہارے کپڑے پاک ہونا چاہیے، تمہارا لباس اور پوشاک پاکیزہ ہونا چاہیے، زینت کے ساتھ آؤ۔ جس طریقے سے تم کسی فنکشن میں جاتے ہو، اچھے کپڑے پہن کر کے، خوشبو لگا کر کے، تیار ہو کر کے، اللہ کے گھر میں اللہ کا مہمان بن کرا رہے ہو، زینت کے ساتھ آیا کرو۔ پھٹے پرانے کپڑے پہن کر کے، گندے کپڑے پہن کر کے، باس آ رہی ہے، لوگ چلے آتے ہیں۔ اللہ نے فرمایا یا بنی آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد، اے بنی آدم ہر مسجد میں، جہاں بھی تم کو مسجد میں جانا ہو، زینت کے ساتھ جایا کرو، اچھے لباس پہن کر کے جایا کرو، پاک و صاف ہو کر کے جایا کرو، خوشبو کے ساتھ جایا کرو، اللہ نے جو نعمتیں دی ہیں اسی نعمت کے حساب سے جایا کرو۔ وکلوا واشربوا، کھاؤ اور پیو، ولا تسرفوا، آگے نہ بڑھو۔ کھانے پینے میں بھی اعتدال ہونا چاہیے، فضول خرچی کرنا کھانے میں بھی صحیح نہیں ہے۔ آج ہمارا حال کیا ہے؟ کچھ لوگ بخیلی کرتے ہیں، ضرورت بھی نہیں پوری ہوتی ہے، کچھ لوگ فضول خرچی کرتے ہیں شان میں، شوق میں۔ یہ شان اور شوق بہت خطرناک چیز ہے۔ شان و شوکت میں آدمی لاکھوں روپے خرچ کرتا ہے، شان و شوکت میں ایک آدمی لاکھوں روپے خرچ کرتا ہے۔ کسی نے بڑی اچھی بات کہی ہے کہ مسلمانوں کی مفلسی دیکھنی ہو، غریبی دیکھنی ہو تو ان کے اداروں کو دیکھو، ان کی مسجدوں کو دیکھو، ان کے مدرسوں کو دیکھو، کس قدر مفلسی کے شکار ہیں۔ وہاں پر کام کرنے والے ائمہ اور مؤذنین کو اور اسٹاف کو دیکھو، ان کی تنخواہیں کتنی ہیں؟ 5,000، 10,000، 15,000، بیچارے کیا کریں گے اس میں؟ کبھی آپ نے سوچا؟ جب مسلمانوں کو مفلسی دیکھنی ہو، ان کی مسجدوں کو دیکھو، ان کے مدرسوں کو دیکھو، ان کے ائمہ کو دیکھو، ان کی مؤذنین کو دیکھو۔ اچھی تنخواہ کوئی دینا نہیں چاہتا ہے، کوئی یہ نہیں چاہتا ہے کہ ائمہ بھی خوشحال ہوں، کوئی یہ نہیں چاہتا ہے کہ مؤذنین بھی خوشحال ہوں۔ لوگ چاہتے ہیں کہ دبے رہیں، کچلے رہیں، یہ کنجوسی ہے، یہ بخیلی ہے۔ لیکن اگر ان کی شان و شوکت دیکھنی ہو تو ان کی شادیوں میں جاؤ، ان کے شادی محلوں میں جاؤ۔ معمولی آدمی کتنے لاکھوں روپے خرچ کرتا ہے۔ ایک صاحب ہم سے بتانے لگے، مولوی صاحب یہ جو پھولوں کا شو لگایا گیا ہے کتنا ہے؟ مولا مجھے کیا معلوم، بولے 25 لاکھ روپے۔ 25 لاکھ روپے، یہ ہے مسلمانوں کی شان و شوکت۔ لیکن میں نہیں سمجھتا ہوں کہ 25 روپیہ کسی غریب کے ہاتھ پر وہ شخص رکھا ہوگا۔ یہ ہے ہماری حالت، کہاں ہیں ہم؟
ہم جانتے ہیں کہ ہم دین کا کام کر رہے ہیں، ہم نے دین کے لیے کیا کیا ہے؟ جب دین کا معاملہ ہوتا ہے ہم بخیل ہو جاتے ہیں، جب اپنی شان کا معاملہ ہوتا ہے ہم لاکھوں روپے خرچ کرتے ہیں۔ کیا ہمیں یہ بات معلوم نہیں ہے؟ کیا بتانے کی ضرورت ہے؟ میرے بھائیو، ہوش کے ناخون لو، اور اس کے بعد کہتے ہیں کہ اللہ کی مدد نہیں آتی ہے، ہم نے کام کیا کیا ہے کہ اللہ کی مدد آئے؟ میرے بھائیو، حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ تین باتوں کو ناپسند کرتا ہے، تین باتوں کو ناپسند کرتا ہے: بلا وجہ گپ شپ کرنا۔ بہت سارے لوگوں کی عادت ہے بک بک کرتے رہتے ہیں، جہاں ابھی بیٹھے بار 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 کرتے رہے، یہ صحیح نہیں ہے، اللہ کو یہ بات پسند نہیں ہے۔ دوسری بات فضول خرچی، اللہ کو پسند نہیں ہے۔ تیسری بات لوگوں سے کثرت سوال کرنا، ہمیں اللہ کو یہ بات پسند نہیں ہے۔ اب فضول خرچی بھی نہیں کرنا ہے، بخیلی بھی نہیں کرنا ہے، تو کرنا کیا ہے؟ کرنا کیا ہے؟ دونوں کے درمیان کا راستہ نکالنا ہے۔ اتنی بخیلی نہیں کرنا ہے کہ ہمارے دیکھتے ہوئے کوئی آدمی مر جائے دوا کی وجہ سے، علاج کی وجہ سے۔ اتنی بخیلی نہیں کرنا ہے، اور اتنا فضول خرچی نہیں کرنا ہے کہ لوگ دیکھ کر کے کہنے لگیں کہ دیکھ رہے کس طرح پیسے اڑا رہا ہے۔ تو دونوں کے درمیان کا راستہ نکالنا۔ کیا یہ بات غلط ہے جو میں نے کہی ہے؟ آج ہمارے ادارے کیسے ہیں، ہمارے اساتذہ ائمہ کیسے ہیں، آپ کو معلوم ہے؟ کبھی آپ نے غور کیا؟ کوئی بیمار ہو جائے، اس کا رشتہ دار کوئی بیمار ہو جائے، 50,000 روپے خرچہ ہوتا ہے، کہاں سے آیا؟ کبھی سوچا آپ نے؟ کبھی غور کیا؟ لیکن شادیوں میں خرچ کرنے کے لیے، شان دکھانے کے لیے ہمارے پاس لاکھوں روپے ہیں۔ ہم کسی سے کم نہیں ہونا چاہتے ہیں، ہم اپنی برادری کو، اپنی حیثیت اور اپنا اسٹیٹس دکھانا چاہتے ہیں۔ کیا یہ غلط ہے؟ میرے بھائیو، ہوش میں آؤ، بخیلی بھی نہیں کرنا ہے اور فضول خرچی بھی نہیں کرنا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہی پیغام دیا ہے، سورت نمبر 25 آیت نمبر 67، اللہ تعالیٰ نے فرمایا: والذین اذا انفقوا لم یسرفوا، وہ لوگ جب خرچ کرتے ہیں، لم یسرفوا، تو فضول خرچی نہیں کرتے ہیں، ولم یقتروا، بخیلی بھی نہیں کرتے ہیں، وکان بین ذالک قواما، درمیان کا راستہ نکالتے ہیں۔ خرچ کرنے کی ضرورت ہو، بخیلی بھی نہیں کرنا ہے، فضول خرچی بھی نہیں کرنا ہے، دونوں کے درمیان کا راستہ نکالنا ہے۔ اللہ نے جو نعمتیں دی ہیں ان نعمتوں کا صحیح استعمال کیجئے، فضول خرچی سے بچیے، بخیلی سے بچیے، غربا اور مساکین کی مدد کیجئے، رشتہ داروں کی مدد کیجئے، اللہ آپ کو اور دے گا۔ ہماری دعائیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اور نواز دے، ریاکاری سے اپنے آپ کو بچائیں، فضول خرچی سے بچائیں، اللہ کی نافرمانی سے بچائیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو صحیح سمجھ عطا فرمائے، اور اللہ نے جو مال دیا ہے، جو نعمتیں دی ہیں، اللہ کے حکم کے مطابق اسے خرچ کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ اللہ جب تک دنیا میں رکھے، اسلام پر قائم رکھے، خاتمہ ہو تو ایمان بالخیر پر ہو۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، برحمتک یا ارحم الراحمین، آمین۔ الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار۔ فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم۔
ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعل منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعل منهم عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم ودعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر وأقيموا الصلاة